सब्सक्राइब बटन दबाकर हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाकर सबसे पहले नई नाच सुनें। एक था
سجدہ ہو نہیں سکتا اکٹھا کی جیے پھر بھی وہ سجدہ ہو نہیں سکتا پڑھے قرآن نے سے پڑھے شاہ پر بیانات کی سنی ویب سائٹ اور یوٹیوب چینل آپ کی خدمت میں حاضر ہے. اب اپنے شہر کے جلسے اور نعت ہمارے ویب سائٹ اور یوٹیوب چینل پر اپلوڈ کرانے کے لیے ہم سے رابطہ قائم کریں. ہماری ای میل آئی ڈی ہے shaninabi@gmail.com پر یا ہماری ویب سائٹ shaninabi.in اور فیس بک پر جوائن کریں. خدا حافظ. بھیا جہاں جس چیز سے تکلیف ہو وہاں سے نکال دو. آپ کو بھی کوئی تکلیف ہو تو اس کو بھی نکالنا ہے. یہ مدرسہ دیکھ لیجیے آپ. اور ایک مطلع پڑھتا ہوں, اگر قبول کیے تو اگلا شعر پڑھوں گا, نہ قبول کیے تو دوسرا مطلع پڑھوں گا. کم از کم 250 سے 350 مطلع مجھ کو یاد ہے. علم فن کا اصل ہے, علم فن کا اصل ہے مدرسہ جے گاؤں کا. علم فن کا اصل ہے مدرسہ جے گاؤں کا. علم فن کا اصل مدرسہ جے گاؤں کا. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, یا رسول اللہ, اعلی حضرت, زندہ باد غوثیہ اہل سنت, زندہ باد دلبر شاہی, زندہ باد. نعرہ تکبیر, اللہ اکبر, رسالت, سبحان اللہ, سبحان اللہ. بہت اچھا ہے. ایک اور مطلع سنیے. آپ نے پہلے مطلع کو اتنا ریسپانس نہیں دیا, اس لیے ایک اور مطلع, اور اگر چپ رہے تو ایک اور مطلع. گلشن, یہ علامہ عمران صاحب قبلہ کے حوالے سے ایک اور مطلب پڑھ دیتا ہوں. گلشن خواجہ پیا ہے, سبحان اللہ, سبحان اللہ. ارے گلشن خواجہ پیا ہے مدرسہ جائے گا. اگر آپ کو مدرسے سے اللہ کا گھر ہے, اگر محبت ہے تو ہاتھ اٹھے. کہ گلشن خواجہ پیا ہے my
سبحان اللہ سبحان اللہ بہت اچھا ہے دلبر بھائی زندہ باد زندہ باد سبحان اللہ بولے بھائی علم فن کا اصل ہے علم فن کا اصل ہے مدرسہ جے گاؤں کا علم فن کا اصل ہے مدرسہ جے گاؤں کا علم فن کا اصل ہے حسن کا ایک آئینہ ہے حسن کا ایک آئینہ ہے مدرسہ جگاؤں کا ارے تکبیر ارے رسالت یا رسول اللہ اے اعلی حضرت زندہ باد غوثیہ اہل سنت زندہ باد اے دلبر شاہی زندہ باد ارے تکبیر اللہ اکبر رسالت سبحان اللہ بہت اچھا ہے ایک اور مطلب سنیے آپ نے پہلے مطلب کو اتنا ریسپانس نہیں دیا اس لیے ایک اور مطلب اور اگر چپ رہے تو ایک اور مطلب گلشن یہ علامہ عمران صاحب قبلہ کے حوالے سے ایک اور مطلب پڑھ دیتا ہوں گلشن خواجہ